बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज हैं? उम्मीद करता हूँ कि तमाम लोग खैरियत से होंगे। और आज की जो हमारी वीडियो का मौजू है वो है उर्दू ज़ख़ीरा अल्फाज, और ये इसका पार्ट 2 है। इससे पहले भी इस सिलसिले में मैं एक वीडियो जो है वो उर्दू ज़ख़ीरा अल्फाज पर बना चुका हूँ। तो जो लोग अभी तक चैनल पर नए हैं उनसे मेरी ये दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। और इसके अलावा जो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की प्लेलिस्ट मौजूद है चैनल पर, वहाँ जाके आप एक बार ज़रूर वीडियोस को देखिएगा। इंशाल्लाह इन वीडियोस में आपको काफ़ी जो है वो बेहतरीन मवाद जो है वो आपको नज़र आएगा। और सबसे बड़ी बात ये है कि सिलेबस के इंशाल्लाह ऐन मुताबिक होगा। तो वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ और देखते हैं कि आज की वीडियो में जो है वो सवालात की नौइयत क्या है। पहला सवाल है जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि लफ्ज़ थान का क्या मतलब होता है। दुरुस्त जवाब है इसका घोड़ा बांधने की जगह, और थान लफ्ज़ जो है इसका ताल्लुक़ हिंदी ज़बान से है। दूसरा सवाल देखिएगा, लफ्ज़ है जाँ गुसिल का क्या मानी होता है। जाँ गुसिल का मानी होता है जान को हलाक करने वाला, जान को ख़त्म करने वाला। तीसरा सवाल है, एक लफ्ज़ है और लफ्ज़ है नम्माम का क्या मानी होता है। नम्माम जो है ये एक्चुअल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और इसका मतलब होता है चुगलखोर। चौथा सवाल है कि लफ्ज़ नम्माम से नम्माम कौन सी ज़बान का लफ्ज़ है, तो दुरुस्त जवाब होगा अरबी। पांचवा सवाल है कि कमरा किस ज़बान से ताल्लुक़ रखता है। इसका जो दुरुस्त जवाब होगा वो होगा पुर्तगाली। छठा सवाल देखिएगा कि रोज़ा कौन सी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है फ़ारसी। सवाल नंबर 7 है कि लफ्ज़ संसार का मतलब दुनिया होता है, बताइए इसका ताल्लुक़ किस ज़बान से है। तो आगे दो ऑप्शन हैं, दुरुस्त जवाब होगा संस्कृत। अब आठवां सवाल है कि लफ्ज़ अतालीक का माखज़ कौन सी ज़बान है। दो ऑप्शन हैं, फ़ारसी या फिर तुर्की। तो दुरुस्त जवाब इसका होगा तुर्की। नामा सवाल है कि लफ्ज़ सिनेमा या सिनेमा भी बाज़ लोग इसको बोलते हैं का ताल्लुक़ किस ज़बान से है। दो ऑप्शन हैं, फ़्रांसीसी ज़बान या फिर अरबी। तो इसका दुरुस्त जवाब होगा फ़्रांसीसी। 10वां सवाल है कि ताज़ीरात, दफ़ा, मुल्ज़िम और अदालत ये कानूनी इस्तिलाहात हैं, बताइए किन दो ज़बानों से उर्दू में आई है। दुरुस्त जवाब जो इसका होगा वो होगा अरबी और फ़ारसी। यानी ये जो कानूनी इस्तिलाहात हैं ये उर्दू में ज़्यादातर जो है इसका ज़ख़ीरा वो अरबी और फ़ारसी से आया है। सवाल नंबर 11 है कि मुम्तहिन की जमा क्या होगी। आगे दो ऑप्शन मौजूद हैं, तो जो इसका दुरुस्त जवाब होगा वो होगा मुम्तहिनीन। 12वां सवाल, चाहे ज़नख़दा का क्या मतलब होता है। दो ऑप्शन हैं, पहला इसका ऑप्शन है ठोड़ी का गढ़ा और दूसरा ऑप्शन है रुखसार का गढ़ा। तो दुरुस्त जवाब जो इसका होगा वो होगा ठोड़ी का गढ़ा। 13वां सवाल देखें कि चाहे गब गब तरकीब का मतलब वाज़े करें। इसका दुरुस्त जवाब है रुखसारों का गढ़ा, जिसे इंग्लिश में डिम्पल भी जो है वो बोला जाता है। 14वां सवाल है कि पीरे कनान की तरकीब किस के लिए इस्तेमाल होती है। दुरुस्त जवाब होगा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के लिए ये तरकीब इस्तेमाल की जाती है। 15वां सवाल है कि पीरे फरतूत का क्या मानी होता है। इसका दुरुस्त जवाब होगा बहुत बूढ़ा। 16वां सवाल है कि पीरे मुग़ा से क्या मुराद है। पीरे मुग़ा से मुराद होता है शराब खाने का बूढ़ा। 17वां सवाल है कि शाखे ताक का क्या मानी होता है। शाखे ताक का मानी होता है अंगूर की बेल, या फिर अंगूर की बेल की टहनी को जो है वो शाखे ताक बोला जाता है। 18वां सवाल है कि चराग़ कुश्ता का क्या मानी लिया जाता है। दो ऑप्शन हैं, रोशन चराग या बुझा हुआ चराग। दुरुस्त जवाब इसका होगा बुझा हुआ चराग।
سوال نمبر 19 دیکھیں، لفظ حدیقہ کون سی زبان کا لفظ ہے؟ درست جواب اس کا ہوگا عربی۔ 20واں سوال ہے کہ حدیقہ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ حدیقہ کا جو معنی ہوتا ہے وہ ہے کہ وہ باغ جس کے گرد چار دیواری ہو اس کو حدیقہ بولا جاتا ہے۔ سوال نمبر 21 ہے کہ لفظ خاشاک کا مطلب واضح کریں۔ خاشاک کا مطلب ہوتا ہے کوڑا کرکٹ۔ 22واں سوال ہے کہ لفظ خجالت کا کیا معنی ہوتا ہے؟ خجالت کا معنی ہوتا ہے شرمندگی۔ اسی طرح سوال نمبر 23 ہے، اور سوال نمبر 23 کچھ یوں ہے کہ لفظ خجستہ کا مطلب بتائیں۔ لفظ خجستہ کا مطلب ہوتا ہے مبارک۔ 24واں سوال ہے کہ سبز قدم ہونا یہ محاورہ ہے، اس کا مطلب واضح کریں۔ سبز قدم ہونا کا مطلب ہوتا ہے منحوس ہونا۔ سوال نمبر 25 ہے کہ لفظ خیمے کی جمع کیا ہوگی؟ خیمے کی جمع جو ہے وہ خیام۔ خیمے کی جمع جو ہے وہ خیام ہوتا ہے۔ 26واں سوال دیکھیے کہ لفظ خیابان کا مطلب بتائیں۔ خیابان کا مطلب ہوتا ہے پھولوں کی کیاری۔ سوال نمبر 27 ہے کہ لفظ رخش کا کیا معنی ہوتا ہے؟ درست جواب اس کا ہوگا گھوڑا۔ اسی طرح سوال نمبر 28 ہے کہ قبالہ لکھوانا سے کیا مراد ہے؟ جواب ہوگا جائیداد اپنے نام لکھوانا۔ 29واں سوال ہے کہ قارورہ ملنا محاورے کا مطلب بتائیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے گہرا ربط ہونا یا پھر اتحاد ہونا۔ اسی طرح سوال نمبر 30 دیکھیے گا کہ ناک کا بال ہونا کا معنی واضح کریں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے نہایت عزیز ہونا۔ سوال نمبر 31 ہے کہ بلحاظ املا کون سا محاورہ درست ہوگا؟ تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے الف آپشن، یعنی جو الف سے لکھا ہوا ہے اش اش کرنا، یہ درست ہے۔ سوال نمبر 32 ہے کہ فوطہ بھرنا کا معنی بتائیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے محصول ادا کرنا، یعنی ٹیکس دینا۔ سوال نمبر 33 ہے کہ نوائے سروش کے معنی کی نشاندہی کریں۔ جواب ہے اس کا فرشتے کی آواز یا فرشتے کی صدا۔ 34واں سوال فارسی بگارنا کا مطلب بتائیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے بے موقع محل اپنی تعریف خود کرنا۔ سوال نمبر 35 ہے کہ وہ کچھ یوں ہے، کتاب کا نام ہے ایک لغت ہے، اور لغت کا جو عنوان ہے وہ ہے سنسکرت اردو لغت کس کی تصنیف ہے؟ جواب ہے محمد انصار اللہ۔ 36واں سوال ہے کہ طوطے اڑ جانا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے بدحواس ہونا، یعنی ہوش گنوا بیٹھنا۔ 37واں سوال دیکھیں کہ صاحب سلامت ہونا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے جان پہچان ہونا۔ 38واں سوال دو بدو ہونا کا کیا معنی ہے؟ اس کا معنی ہوتا ہے مقابل آنا، یعنی مقابلے میں آ جانا، سامنے آ جانا۔ 39واں سوال ہے کہ درست جملے کی نشاندہی کریں۔ دو جملے آپ کے سامنے ہیں۔ پہلا جملہ ہے کہ میں آپ کا مشکور ہوں، اور دوسرا جملہ ہے میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ تو اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا دوسرا آپشن، یعنی میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ سوال نمبر 40 ہے کہ درست لفظ کی پہچان کریں، اور اس میں جو درست لفظ ہے وہ ہے اسامی، اور اکثر ہم المدا کے ساتھ لکھتے ہیں اسامی۔ جو درست لفظ ہے وہ الف کے ساتھ ہے، سین الف سا اور میم چھوٹی می، اسامی۔ 41واں سوال ہے کہ ان میں سے درست لفظ کون سا ہے؟ پہلا لفظ ہے حیرانگی اور دوسرا لفظ ہے حیرانی، تو درست لفظ ہوگا حیرانی۔ سوال نمبر 42 دیکھیے کہ باد سموم کا کیا معنی ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے گرم ہوا یا زہریلی ہوا۔ سوال نمبر 43 ہے کہ درست جملہ کون سا ہوگا؟ دو آپشن ہیں۔ پہلا آپشن ہے تم نے کیا ادھم مچا رکھا ہے، اور دوسرا آپشن ہے کہ تم نے کیا ادھم مچا رکھی ہے۔ تو درست جواب ہوگا تم نے کیا ادھم مچا رکھی ہے، آپشن جو دوسرا ہے وہ درست ہوگا۔ سوال نمبر 44 ہے کہ ناوک
کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ناوک کا مطلب ہوتا ہے تیر۔ سوال نمبر 45 ہے کہ سبزہ بیگانہ کا مطلب بتائیے۔ سبزہ بیگانہ کا مطلب ہوتا ہے خود رو سبزہ، یعنی جس کو اگایا نہ جائے بلکہ خود بخود نکل آئے، اس کو خود رو سبزہ کہتے ہیں۔ اور آج کی ویڈیو کا آخری سوال ہے کہ غریب الدیار کا کیا معنی ہوتا ہے؟ غریب الدیار کا معنی ہوتا ہے مسافر یا پھر پردیسی کے معنی میں بھی اس لفظ کو استعمال کیا جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو مفید رہی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ کی صورت میں کیجیے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔